अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मैं आपका राइटिंग टीचर मुश्ताक आज सबक नंबर 42 के साथ आपकी खिदमत में मौजूद हूँ। इस सबक में मैं आपको हर्फ लाम के साथ मुख्तलिफ़ हरूफ के सिरों की बनावट सिखाऊंगा। इसके अलावा आज कुछ उर्दू की हेडिंग्स भी हैं, उन हेडिंग्स को भी हम देखेंगे कि उनको किस तरह से लिखना है। तो आइए अपने इस सबक की तरफ चलते हैं। अज़ीज़ तलबा, लाम एक दायरवी हर्फ है और जब कभी भी आप इसको लिखेंगे तो आपने इसको लाइन से लाजमी नीचे उतारना है। तो जब लाम के साथ कोई सिरा अटैच किया जाता है तो सबसे पहले आप सिरा बनाएंगे। सिरा बनाने के बाद आप थोड़ा ऊपर की तरफ मूव करेंगे। जितना आप ऊपर मूव करेंगे ऑलमोस्ट उतना नीचे मूव करेंगे और उसके बाद जो है ना आपने लाम का दायरा बनाते हुए इस हर्फ को जो है ना कंप्लीट करना है। अज़ीज़ तलबा, जब आप लाम के साथ जीम अटैच करेंगे तो जीम करना है, तो जीम का अपने पहला सिरा इस्तेमाल करना है जो कि बंद सिरा है। आप जीम का सिरा बनाएंगे, थोड़ा ऊपर की तरफ मूव करेंगे, उसके बाद थोड़ा नीचे की तरफ मूव करेंगे और उसके बाद आपने दायरे को नीचे उतारते हुए इस लफ्ज़ को कंप्लीट करना है। सीन को जब लाम के साथ अटैच किया जाता है तो आप सीन को खींच कर भी लिख सकते हैं। जब खींच कर लिखेंगे तो आपने 11 कत की सीन डालनी है, नोक से पूरे कत पर आएंगे। कशिश, सीन की कशिश बनाने के बाद आप थोड़ा ऊपर की तरफ मूव करेंगे और थोड़ा नीचे की तरफ मूव करेंगे और उसके बाद जो है ना आपने दायरा बनाना है। अगर आप सीन दंदानों वाली इस्तेमाल कर रहे हैं लाम के साथ तो आपने सीन का दूसरा सिरा इस्तेमाल करना है, ये वाला। साथ का एक ही सिरा होता है अज़ीज़ तलबा, और उसको आपने इस तरह से बनाना है कि आपने इसको नोक से शुरू करना है, हाफ कत का इस्तेमाल करना है, फिर नोक और उसके बाद आप पूरे कत पर आएंगे। और जब आप साथ का सिरा बनाएंगे तो उसका इनर एरिया खरबूजे के बीच की तरह हो। लाम के साथ आप साथ को खींच कर भी लिख सकते हैं और लाम के साथ आप साथ को नॉर्मली भी लिख सकते हैं। जब खींच कर लिखेंगे तो आपने 11 कत की कशिश डालनी है, नोक से पूरे कत पर आना है, उसके बाद थोड़ा ऊपर मूव करना है, थोड़ा नीचे, और उसके बाद जो है ना आपने लाम का दायरा इस तरह से कंप्लीट करना है। तोए के साथ जो है ना आपने तोए का दूसरा सिरा इस्तेमाल करना है। तोए का दूसरा, अगर खींच कर लिख रहे हैं तब भी तोए का दूसरा सिरा इस्तेमाल करेंगे, अगर नॉर्मली लिख रहे हैं तब भी आपने तोए का दूसरा सिरा इस्तेमाल करना है। तो लाम के साथ आप तोए को खींच कर भी लिख सकते हैं और लाम के साथ आप तोए को नॉर्मली भी लिख सकते हैं। तो जब आप खींच कर लिखेंगे तो तोए बनाएंगे, नोक से पूरे कत पर आएंगे, ऑलमोस्ट 11 कत की आप कशिश लगाएंगे और उसके बाद आप लाम इस तरह से अटैच करेंगे और लाम तकरीबन इतना नीचे उतरे। लाम के साथ जब आप एन को अटैच करेंगे तो आपने एन का पहला सिरा बनाना है इस तरह से सेमी सर्कल, उसमें एक कत आपने खाली छोड़ना है, फिर नोक से पूरे कत पर इस तरह से मूव करना है ऊपर की जानिब, और ये जो है ना इस तरह से बनेगा। और जब आप एन का सिरा बनाएंगे तो ये वाली चीज़ ना आपने इसके साथ बिल्कुल अटैच कर देनी है, ना इससे बहुत ज़्यादा दूर लेकर जानी है। एन का सिरा बनाते हुए आप लाम अटैच करेंगे और लाम को आपने लाम का दायरा आपने आधा नीचे उतारना है। अगर आप एन को खींच कर लिखेंगे लाम के साथ तो एन का दूसरा सिरा इस्तेमाल करेंगे और ये इसके अंदर सीन ऐड हो जाएगा। लाम के साथ जब मीम को अटैच करेंगे तो मीम का पहला सिरा भी आप बना सकते हैं, आप मीम का दूसरा सिरा भी बना सकते हैं। तो अब आप पे डिपेंड करता है कि आपने कौन सा सिरा इस्तेमाल करना है। यहाँ पर इस चीज़ का ख्याल रहे कि जब आप पेन के साथ लिख रहे हो तो आपने मीम का दूसरा सिरा बनाना है, ना कि पहला। लाम के साथ जब आप फ़े अटैच करते हैं तो फ़े को खींच कर भी लिखा जा सकता है और फ़े को नॉर्मली भी लिखा जा सकता है। तो दोनों सूरतों में फ़े लफ्ज़ के शुरू में आ रहा है तो आपने इसको फील्ड ही रखना है। काफ पूरे कत से शुरू करेंगे और दरमियान से एक कत खाली छोड़ते हुए एक दायरा बनाएंगे, थोड़ा ऊपर ले कर जाएंगे इसको और फिर थोड़ा नीचे, और उसके बाद दायरा बना देंगे। लाम के साथ हे का दूसरा सिरा इस्तेमाल करेंगे और
تھوڑا اوپر جانے کے بعد تھوڑا نیچے، اور اس کے بعد جو ہے نا آپ نے اس طرح سے لام بنا دینی ہے۔ عزیز طلبہ، یہاں پر جو ہماری پہلی ہیڈنگ ہے وہ عنوان کی ہے۔ لفظ عنوان میں آپ کسی چیز کو کھینچ کر نہیں لکھ سکتے۔ اکثر طلبہ جو ہے نا عنوان میں بھی جو ہے نا وہ کشش لگا دیتے ہیں اس طرح سے، یا پھر وہ جو ہے نا عنوان کو اس طرح سے لکھ دیتے ہیں، عنوان کو اس طرح سے لکھتے ہیں، تو یہ اصولاً کیا ہے؟ غلط ہے۔ مصنف میں آپ صرف فے کو کھینچ سکتے ہیں اور اس کے علاوہ کسی اور حرف کو کھینچ کر نہیں لکھ سکتے۔ تو یہاں پر مصنف میں 4 حرف آ رہے ہیں، میم، صاد، نون اور فے، اور آخری حرف فے ہے۔ فے کو آپ نے لائن پر رکھنا ہے، باقی لفظ آپ نے سلانٹ فارم میں آپ نے لکھنے ہیں۔ تو بچے یہاں پر بھی ایک مسٹیک کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ سارے کا سارا لفظ جو ہے نا وہ لائن پر لکھ دیتے ہیں، یعنی کہ ان کا میم بھی لائن پر ہوتا ہے، ان کا صاد بھی لائن پہ ہوتا ہے، ان کا نون بھی اور ان کا فے بھی لائن پر ہوتا ہے، تو اس طرح سے وہ لکھ دیتے ہیں۔ تو اس چیز سے آپ نے اوائڈ کرنا ہے، اور یہ ایک رول ہے اردو رائٹنگ کا کہ اس طرح کے جتنے حرف اینڈ میں آئیں گے تو وہ لائن پر آئیں گے، اور اس سے پہلے جتنے حروف ملا کر لکھے جائیں گے تو اس کو سلانٹ فارم میں ان کو ملا کر لکھا جائے گا۔ شاعر میں آپ شین الف شاہ کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، آپ اس کو نارملی بھی لکھ سکتے ہیں، اور شاعر کو آپ اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں چھوٹی رے کے ساتھ۔ شین الف شاہ بنایا، اور عین کا سرا لگانے کے بعد کشش ڈالیں گے اور اس کے ساتھ چھوٹی رے اس طرح سے اٹیچ کریں گے، تو آپ شاعر کو اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں، شاعر کا، جیسے شاعر کا نام، مصنف کا نام۔ تو اس طرح سے ایک ہیڈنگ آتی ہے شاعر کا نام۔ سبق کو آپ سین کی کشش کو کھینچ کر بھی لکھ سکتے ہیں، اور سین کے دوسرے سرے کے ساتھ بھی آپ سبق کو لکھ سکتے ہیں۔ عزیز طلبہ، آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بے کے ساتھ ہم سین کا دوسرا سرا بناتے ہیں، تو یہاں پر بھی ہم اسی رول کو فالو کریں گے۔ ہمیں پتہ ہے کہ بے کے ساتھ سین کا دوسرا سرا بنتا ہے، تو یہاں پر دوسرا حرف بے آ رہا ہے، تو اس حرف کو دیکھتے ہوئے ہم نے یہ ڈیسیژن لینا ہے کہ ہم نے سین کا کون سا سرا استعمال کرنا ہے۔ یہ بے ہے، لہٰذا ہم یہاں پر سین کا دوسرا سرا استعمال کریں گے۔ تو اس کے بعد ہے اقتباس کی تشریح۔ اقتباس میں آپ بے الف با کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، اور تشریح میں آپ شین کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کسی اور حرف کو کھینچ کر نہیں لکھ سکتے۔ سین کو بھی کھینچ کر لکھا جا سکتا ہے، یعنی کہ اقتباس کی تشریح میں آپ بے الف با کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، آپ سین کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، اور تشریح میں آپ شین کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں۔ جب شین کو کھینچ کر لکھیں گے تو آپ چھوٹی رے اٹیچ کریں گے اس طرح سے۔ یہاں پر اقتباس میں سین کو کھینچ کر لکھا گیا، اور یہاں پر اقتباس کو نارملی لکھا گیا۔ سیاق و سباق میں آپ سین کو کھینچ کر، سباق میں بھی آپ سین کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، اور اس کو آپ نارملی بھی لکھ سکتے ہیں۔ حمد میں عزیز طلبہ آپ ہے کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں۔ جب آپ ہے کو کھینچ کر لکھیں گے تو اس کے بعد جو آپ میم بنائیں گے تو وہ اس طرح سے بنے گی، یعنی کہ یہ میم آپ نے ایسے بنانی ہے، اوپر جائیں گے، پھر یہ چیز، یعنی کہ پہلے آپ نے اس طرح سے اوپر موو کرنا ہے، پھر یہی چیز آپ نے الٹ اس طرح سے بنانی ہے۔ ہم کو آپ میم کے اس سرے کے ساتھ بھی لکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں عزیز طلبہ، میم کا یہ والا سرا آیا ہے، اور آپ میم کا پہلا سرا بھی استعمال کر سکتے ہیں ہے کے بعد، اور یہاں پر میم کا یہ والا سرا استعمال کیا گیا، جبکہ یہاں پر میم کا یہ والا سرا استعمال کیا گیا۔ نعت میں آپ تے کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کسی اور حرف کو کھینچ کر نہیں لکھ سکتے۔ نعت میں تے ہی صرف لائن پر آئے گا، اور اس کے علاوہ باقی کوئی اور حرف جو ہے نا لائن پر نہیں آئے گا۔ مضمون جب بھی لکھا جائے گا نارملی لکھا جائے گا، اس میں آپ کسی حرف کو کھینچ کر نہیں لکھ سکتے۔ نون کو آپ نے لائن سے نیچے اتارنا ہے، اور اس کے علاوہ باقی واو جو ہے نا لائن پر آئے گا۔ واحد جمع، واحد میں آپ ہے کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ اور کسی حرف کو کھینچ کر نہیں لکھ سکتے۔
آپ نارملی بھی لکھ سکتے ہیں۔ مذکر مؤنث، مذکر میں میم کے بعد کشش ڈالی جا سکتی ہے، آپ کاف کو بھی کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، جیسے کہ یہ دیکھیں۔ اور مؤنث میں جو ہے نا آپ سے کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کسی اور حرف کو کھینچ کر نہیں لکھ سکتے۔ اور مؤنث میں جو ہے نا آپ نے سے کو ہمیشہ لائن پر ہی رکھنا ہے۔ الفاظ متضاد، الفاظ میں آپ فعل فا کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، جبکہ متضاد میں آپ زاد الف زا کو کھینچ کر لکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کسی اور حرف کو کھینچ کر نہیں لکھ سکتے۔ عزیز طلبہ، اس بیسک لیسن کی اور اس کے علاوہ ان ہیڈنگز کی آپ نے اچھی طرح سے پریکٹس کرنی ہے۔ ہیو اے نائس ٹائم۔ اللہ حافظ۔